आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम। कामरान साहब सालाना तातीलात पर हैं। प्रोग्राम की मेज़बानी के फ़राइज़ मुझ पर हैं। मैं हूँ मसूद रज़ा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज इस्लामाबाद में सिविल ब्यूरोक्रेसी के एक इज्तिमा से खिताब किया और ये यकीन दिलाया कि वो ब्यूरोक्रेट्स का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। नैब को तफ्तीश के नाम पर सरकारी अफसरान की तज़लील की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इमरान खान साहब का कहना यह था कि उन्हें किसी ब्यूरोक्रेट की सियासी वाबस्तगी से कोई गर्ज नहीं है, उन्हें सिर्फ काम और कारकर्दगी से मतलब है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने सिविल सर्वेंट से खिताब में सरकारी अफसरान को अपने इस्लाहाती प्रोग्राम पर भी एतमाद में लिया और कहा कि अगर ब्यूरोक्रेसी साथ नहीं देगी तो मुल्क आगे नहीं बढ़ सकेगा। इमरान खान ने सरकारी अफसरान को ये यकीन दिलाया, उन्हें यकीन दहानी कराई कि काम करने वालों को मेरिट पर तरक्कियां दी जाएंगी। वज़ीर आज़म ने सरकारी अफसरान से कहा कि गुड गवर्नेंस के बग़ैर मुल्क तरक्की नहीं कर सकता और ना सरमायाकारी आ सकती है। अगर अफसरान 2 साल तक गुड गवर्नेंस पर अमल करें तो सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें इतनी बढ़ा दी जाएंगी कि वो माशी तफक्कुरात से आज़ाद हो जाएंगे। ब्यूरोक्रेसी की जो मुझे कंप्लेंट्स आई, मैंने चेयरमैन नैब से बात की इसके ऊपर। कोई भी ब्यूरोक्रेट के ऊपर अगर आप इन्वेस्टिगेशन भी करनी है तो उसको किसी सूरत उसको ह्यूमिलिएट ना करें, जलील ना करें। ब्यूरोक्रेट अगर चांसेस नहीं लेगा, काम नहीं करेगा, हमारी तो सारी जो रिफॉर्म प्रोग्राम वो रह जाएगा। गलतियां होना इसमें कोई बुरी बात नहीं, इसको डिफरेंशिएट करें जो चोरी की गई है। हम चाहते हैं कि अपनी ब्यूरोक्रेसी को मेरिट के ऊपर लोगों को ऊपर लेके आएं, इसको एक इदारा बनाएं। मैं इंशाल्लाह आपको अश्योरिटी देता हूं कि हम पूरी अब जोर लगाएंगे पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस से आपको आइसोलेट करने का, अकाउंटेबिलिटी प्रोसेस में आपको जिल्लत ना उठानी पड़े, ह्यूमिलेशन ना हो। आपका जो सैलरी स्ट्रक्चर है मुझे उसके भी एहसास है। हमने ये 2 साल गवर्नेंस सिस्टम अपना ठीक कर दिया, हमारे पास इतना पैसा आ जाएगा, सैलरीड क्लास को इतना पैसा देंगे कि उनके पास उनको फिक्र नहीं होगी आपकी जो मर्जी पॉलिटिकल एफिलिएशन, इमरान खान और पीटीआई पसंद हो या ना हो, इससे मुझे कोई कंसर्न नहीं है। मुझे सिर्फ कंसर्न आपकी परफॉर्मेंस है। ये हमारा बड़ा एम्बिशियस रिफॉर्म प्रोग्राम है। मैं चाहता हूँ कि आप इसको पूरी तरह सपोर्ट करें। साबिक़ वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने 3.5 माह कबल न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की थी और उनका कहना ये था, उन्होंने जिस नुक्ते की तरफ इशारा दिया वो ये था कि नैब हुक्काम अफसरान को बुलाकर उनकी तस्दील करेंगे, उन्हें बेइज्जत किया जाएगा तो हुकूमत का काम नहीं चल सकेगा। शाहिद खाकान अब्बासी का कहना था कि ऐसे माहौल में ब्यूरोक्रेसी फैसले ना करना ही बेहतर समझती है। जब आप रवैया ये रखेंगे कि आप हर सरकारी एहलकार को बुलाकर बेइज्जती करेंगे और उसके हर फैसले को बगैर किसी इंफॉर्मेशन के क्वेश्चन करना शुरू करेंगे, किसी भी ब्यूरोक्रेट के लिए सबसे आसान तरीका है कि कोई फैसला ना करे। इन हालात में हुकूमत नहीं चल सकती, क्योंकि ब्यूरोक्रेट जब तक वो कंफर्टेबल ना हो कि कल मुझे नैब वाले बुला के पूछेंगे तुमने ये फैसला कैसे किया। अफसरों को बेइज्जत मत करें, ये 8-8 हज़ार सफ़े के रिकॉर्ड मत उनको इधर उधर लेकर जाएं। ये बातें हैं, मुल्क आखिर किसी तरह तो चलेगा ना। जब आप हालात ऐसे पैदा कर दें कि सरकारी अफसर के लिए फैसला ना करना बेस्ट ऑप्शन हो तो मुझे आप मुल्क चला कर दिखा दें। इमरान खान साहब ने भी इस बात को भी दोहराया और मज़ीद अज़ाइम का भी इजहार किया। वो चाहते हैं कि ब्यूरोक्रेसी उनका साथ दे। क्या ये मुमकिन हो पाएगा और कैसे हो पाएगा, बात करेंगे। तस्नीम नूरानी साहब साबिक़ ब्यूरोक्रेट हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। इमरान खान साहब 2 साल में पूरा इंतज़ामी ढांचा तब्दील करना चाहते हैं और इसके लिए ब्यूरोक्रेसी की वो मदद भी मांग रहे हैं। क्या वो ब्यूरोक्रेसी का क़िबला दुरुस्त कर पाएंगे? देखिए, उन्होंने इब्तदा तो बड़ी अच्छी की है। आज जो उन्होंने ब्यूरोक्रेसी को जो एड्रेस किया है उस पे उन्होंने, मैं समझता हूँ कि सारी वो दुरुस्त बातें की हैं जो ब्यूरोक्रेट्स जिनके बारे में सुनना चाहते थे। ख़ास तौर पे जो उनको खौफ है फ़ैसले करने का, और जो आजकल नैब और अदालतें दोनों उन पे बहुत सख्ती कर रही हैं और मीडिया भी उसमें शामिल है, तो उसमें तो ज़ाहिर है कि इन माहौल में इन तीनों इदारों की मौजूदगी में कोई अफसर जो है वो फ़ैसला नहीं करेगा और उसका तदारुफ़ करना पड़ेगा। और अगर उन्होंने चेयरमैन नैब से बात कर भी ली है, फिर भी ज़रूरी है कि उस पर
کوئی رولز بنے, کوئی نیا سسٹم بنے. صرف جو ہے شاید ان کی ایشورنس کافی نہ ہو. تو ایک تو یہ بہت ضروری بات ہے جس پہ کہ اگر یہ واقعی اس کا تدارک ہوتا ہے کہ آئندہ آنے والے مہینے جو ہیں ان میں پتہ لگے گا کہ یہ باقی جو ادارے ہیں یہ کوآپریٹ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے, اس جو وزیر اعظم صاحب نے آج کہا ہے. دوسری چیز ہے کہ اس کے علاوہ بھی چیزیں ہیں جو کہ ضروری ہیں بیوروکریسی کو امپروو کرنے کے لیے. مثلاً پولیٹیکل انٹرفیئرنس ہے, مثلاً ٹینیور کی اپنا جو ایشورنس ہے, مثلاً جو ان کی ڈپارٹمنٹ کے جو ہیڈ ہوتے ہیں, مثلاً چیف سیکرٹری ہے, آئی جی ہے, اسٹیبلشمنٹ سیکرٹری ہے, ان کی اپنی کتنی پاورز ہوں گی, کیونکہ اوور دا ایئرز ہو تو یہ گیا ہے کہ سارے فیصلے جو ہیں وہ چیف منسٹر ہاؤسز میں ہوتے ہیں یا پرائم منسٹر ہاؤس میں ہوتے ہیں, اور یہ جو ادارے تھے وہ فعال نہیں رہنے دیے گئے. عمران خان صاحب نے بھی اس بہت ساری اور چیزیں بھی ہیں جی جو گفتگو کی اس میں ان تمام معاملات کو ایڈریس کیا ہے. مگر جو نیب کی کارروائیوں کا معاملہ ہے, اگر نیب ایکشن لیتی ہے تو اس پہ شاہد خاقان عباسی صاحب کو بھی ایشو تھا, عمران خان صاحب کو بھی ایشو تھا, اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ بیوروکریسی میں بھی کرپشن تو موجود ہے. تو یہ ادارے ایکشن بھی نہ لیں اور کام بھی ہو اور کرپشن پر بات نہ بھی کی جائے, یا یہ مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ یہ تو اس کے تو بہت سارے ڈائنامکس ہیں نا. دیکھیے, ایک تو یہ ہے کہ سرکار کے اپنے انٹرنل سسٹمز بھی ہیں, اکاؤنٹنٹ جنرل ہوتا ہے, آڈیٹر جنرل ہوتا ہے, اپنی پری آڈٹ چیزیں ہوتی ہیں, اس میں ان کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے سب کچھ چیک کرنا. اور دوسرا یہ ہے کہ اگر کوئی کسی کے خلاف کوئی شکایت ہے یا کسی کے خلاف کوئی شک ہے تو وہ جب تک اس تفتیش کی وہ سٹیج نہ پہنچ جائے کہ اس پہ ان کو بالکل ایک ایکشنیبل ثبوت مل جائے جس کے کیس پہ جس کے بیسس پہ ان پہ کیس ہو سکتا ہے, پھر اس کو ہو سکتا ہے کہ نیب اس کو نوٹس لے یا پبلک کرے چیز. مگر یہاں یہ ہو رہا ہے کہ کسی کے خلاف کوئی شکایت ہے یا کسی جگہ پہ کوئی شک ہے تو اس پہ جو ان ریکارڈ منگایا جاتا ہے یا اس کو بلایا جاتا ہے بات کرنے کے لیے, وہ ایک بڑی خبر بن جاتی ہے. اس میں میڈیا کا بھی ایک رول ہے کہ آج کل تو میڈیا کا رول یہ ہو گیا ہے کہ اگر ایک محکمے سے دوسرے محکمے کو کوئی انٹرنل خط چلتا ہے تو وہ بھی اگلے دن ٹی وی پہ آ جاتا ہے. تو ماحول جو ہے وہ ایسا نہیں ہے جس میں کہ افسران کمفرٹیبل فیل کر سکیں, اور پرائم منسٹر خان صاحب جو ہیں ان کو یہ ان کی ذمہ داری ہوگی کہ جب تک کہ وہ اپنی ٹیم ہے, بیوروکریسی ان کی ٹیم ہے, انہوں نے ان کو جتانا ہے کہ جیسے وہ ان کی یہ چیزوں کو کمفرٹیبل نہیں کریں گے ان کو اور اگلے 4-6 مہینوں میں تو معاملہ جو ہے پھر آگے اس تیزی سے نہیں بڑھے گا جس تیزی سے وہ چاہ رہے ہیں. جی بہت بہت شکریہ تسنیم نورانی صاحب, آپ نے گفتگو سنی. بریک لیں گے اور اب ایک اور مرحلہ آ رہا ہے اور ضمنی الیکشن پورے ملک میں ہونے جا رہے ہیں. پی ٹی آئی میں جو ٹکٹیں تقسیم کی گئی ہیں وہاں دیکھا یہ جا رہا ہے کہ اپنے رشتہ داروں کو, عزیزوں کو ٹکٹیں دی گئی ہیں, بندر بانٹ کی گئی ہے. کس طرح سے آپ کو بتائیں گے ایک بریک کے بعد. ملک بھر میں قومی اسمبلی کے 11 اور صوبائی اسمبلیوں کے 26 حلقوں پر ضمنی الیکشن ٹھیک ایک ماہ بعد ہو رہے ہیں, جن کے لیے تحریک انصاف نے امیدواروں کو ٹکٹ جاری کر دی ہیں. لیکن پارٹی ٹکٹ کے اجرا میں اقربہ پروری کی شکایت پر کارکنوں میں بے چینی دیکھنے میں آ رہی ہے. عمران خان الیکشن سے قبل مہم کے دوران بار بار یہ اعلان کرتے رہے کہ نئے پاکستان میں نہ اقربہ پروری ہوگی اور نہ موروثی سیاست بلکہ میرٹ کا نظام لائیں گے. عمران خان نے زور دے کر یہ کہا ہے, کئی بار کہا ہے کہ پارٹی میں کسی کو اپنے رشتہ دار کو آگے لانے کی اجازت نہیں ہوگی. رشتہ داروں کو نواز شریف نے بیٹی کو 100 ارب کے فنڈ پہ بٹھا دیا, ایسے نہیں ہوگا. نئے پاکستان میں کوئی رشتہ دار اس پارٹی کی قیادت نہیں کریں گے. جو 2 بڑی پارٹیز ہیں دونوں اپنے بچے تیار کر رہی ہیں الیکشن کے. ہم بالکل اس سیاست کے خلاف ایک جنگ لڑیں گے. یہ جو خاندانی سیاست ہے یہ ختم کرنی ہے. یہاں کوئی رشتہ داروں کی پارٹی نہیں ہے. ہم نے اب اپنی کانسٹیٹیوشن میں ڈال دیا ہے کسی کے رشتہ دار کو اجازت نہیں ہوگی اپنے رشتہ دار کو آگے لانے کی. میں اسی سیاست کو تو ختم کرنے آیا ہوں. یہ خاندانی سیاست
صوبہ اسمبلی کی نشست پر اپنے بیٹے ابراہیم خٹک پی کے 64 پر اس طرح علی امین گنڈاپور کی خالی ہونے والی نشست پی کے 97 پر ان کے بھائی فیصل امین کو ٹکٹ دے دیا گیا ہے. پی کے 44 پر اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کے بھائی عاقب اللہ الیکشن لڑ رہے ہیں, جبکہ پی کے 3 پر تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی حیدر علی کے بھتیجے ساجد علی اور پی کے 78 پر ایم این اے شوکت علی کے کزن محمد عرفان کو میدان میں اتارا گیا ہے. مظفر گڑھ میں پنجاب اسمبلی کی نشست پی پی 272 پر پارٹی ٹکٹ رکن قومی اسمبلی باسط سلطان کی والدہ زہرا بطول کو دیا گیا ہے. قومی اسمبلی کی نشست این اے 63 پر وفاقی وزیر غلام سرور کے بیٹے منظور حیات کو ٹکٹ دیا گیا ہے, جبکہ این اے 60 پر شیخ رشید کے بھتیجے شیخ راشد کو ٹکٹ دیا گیا ہے. اسی پر ہم بات کریں گے. ولید اقبال صاحب موجود ہیں, پی ٹی آئی کے رہنما. بہت بہت شکریہ ولید صاحب. پی ٹی آئی تو ہمیشہ موروثی سیاست کے خلاف بات کرتی رہی ہے. بھائی بھتیجے بیٹے بھانجے ان کو آگے لانے کے لیے عمران خان صاحب کہتے رہیں کہ ہم ان کو آگے نہیں لانے دیں گے, اس طرح کی سیاست ہم نہیں کریں گے, خاندان میں سیاست پلے بڑھے یہ نہیں چاہیں گے. پی ٹی آئی اپنے ہی موقف سے پیچھے ہٹ رہی ہے ان ضمنی انتخابات میں جس طرح کی بندرباٹ ہوئی ہے ٹکٹوں کی. دیکھیں, میں ان سارے جو آپ نے ابھی کیسز کا ذکر کیا ان انفرادی کیسز سے اتنی تفصیل سے واقف نہیں تھا, کیونکہ میں زیادہ فوکس تھا. میں خود بھی ایک ضمنی انتخاب کی نشست پہ میرا نام زیر غور تھا, میں اس پہ زیادہ فوکس تھا اور لاہور پہ. لیکن سب سے پہلی بات آپ کے لیے اور آپ کے ناظرین کے لیے کہ عام انتخاب میں یا ضمنی انتخاب میں چیئرمین عمران خان جو پرائم منسٹر ہیں اب, ان کی کسی کزن, ان کے کسی بھائی, ان کے کسی بھانجے, بہن, بیوی, بیٹی, کوئی بیٹے, کسی نے کوئی ٹکٹ کسی کو ایوارڈ ہوا, پہلی بات تو یہ ہے کہ موروثیت وہاں سے شروع ہوتی ہے. جس طرح انہوں نے ڈسکرائب کیا ابھی جو آپ فوٹیج دکھا رہے تھے کہ زرداری فیملی یا بھٹو فیملی یا شریف فیملی میں, تو عمران خان صاحب کی فیملی کا کوئی ممبر جو ہے کسی کیپیسٹی میں کسی ٹکٹ پہ نہ عام انتخاب میں تھا نہ ضمنی انتخاب میں. چلیں, عمران خان صاحب نہیں, مگر انہوں نے یہ بھی کہا کہ اپنی پارٹی میں وہ اس رجحان کو نہیں پنپنے دیں گے. پرویز خٹک صاحب کو آپ دیکھ لیں, علی امین گنڈاپور صاحب کو دیکھ لیں, آپ اسد قیصر صاحب کو دیکھ لیں, میں نے 10 نام آپ کے سامنے رکھے, سب کے رشتہ دار, کسی کا بھانجا, کسی کا بیٹا, کسی کا بھتیجا, کسی کی والدہ, سب کو ٹکٹ دیا گیا. کیا اور لوگ نہیں تھے؟ نہیں جی, میں نے کہا نا کہ میں بہت سے انفرادی کیسز کے بارے میں تفصیل نہیں جانتا کہ وہاں اور کون لوگ خواہش مند تھے یا درخواست گزار تھے. لیکن ایک بڑی اہم معاملہ ہوتا ہے, چلے ساری سیٹیں جو آپ نے بتائی ہیں یہ تو ضروری نہیں ہے کہ بہت سی شہری بھی ہیں, لیکن بہت سی ایسی ہیں جو فار فلنگ ایریاز میں ہیں. تو سب سے اہم بات ٹکٹس کے ایوارڈ میں یہ ہوتی ہے, عام انتخاب میں بھی اور ضمنی میں بھی, کہ سب سے زیادہ امکان یا صلاحیت کون رکھتا ہے جو اس کو امیدوار بنایا جائے کہ وہ سیٹ کو ون بھی کرے, کہ وہ کامیاب ہو اس الیکشن میں. اور وہ اگر اتفاق سے کسی کی اولاد ہے یا کسی کا بھانجا ہے یا بھتیجا ہے یا شوہر ہے یا بیوی ہے, وہ اتفاقی ہو جاتا ہے, کیونکہ باقی تمام جو خواہش مند ہیں ان میں سب سے زیادہ میرٹ اصل میں ہوتا ہی یہ ہے ٹکٹ کے ایوارڈ میں کہ جی سیٹ کو ون کون کر سکتا ہے اور سب سے زیادہ امکان ون کرنے کا کس کے پاس ہے. ٹھیک ہے, مگر آپ ایک, اور یہ میرا جواب تو یہی ہے اس سارے باتوں میں. ٹھیک ہے, آپ ایک سینئر پوزیشن ہولڈ کرتے ہیں, اور میری ایک اور عرض میں کرنا چاہتا ہوں, ایک اور عرض میں کرنا چاہ رہا تھا کہ یہی سوال اٹھا تھا. میں عام انتخابات کے اس وقت میں جب ٹکٹس ایوارڈ ہو رہے تھے تو یہ ساری اس طرح کی کچھ چیزیں گنوائی گئی تھیں, تو وہاں اور مہمان بھی تھے اس پروگرام میں اسٹوڈیو میں ساتھ میرے, اور ان سب نے اور میزبان نے بھی اعتراف کیا تھا کہ اگر آپ یہ جو بات آپ کر رہے ہیں اگر کمپیئر کریں اس کو آپ پی ایم ایل این سے اور پی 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 سے, خصوصاً اور دیگر پارٹیاں بھی ہیں لیکن خصوصاً کیونکہ 2 بڑی پارٹیاں وہ ہیں, تو جتنا یہ کام ادھر ہوا ہے اس سے کہیں کم, یہ سب نے اعتراف کیا. اور یہ آپ اگر چیک کریں, فہرستیں میچ کر کے دیکھیں تو آپ کو یہ نظر آئے گا 18 کے انتخاب میں کہ اگر ایسی کوئی چیز ہوئی بھی ہے فیملی ممبرس کی, تو سب سے کم اس کا رجحان جو ہے وہ پی ٹی آئی میں تھا کمپیئر ٹو ادر 2 پولیٹیکل پارٹیز. ولی صاحب, آپ بائی الیکشن لڑ رہے ہیں؟ نہیں جی, میں بائی الیکشن جو قومی اسمبلی کا جس میں میں تھا, جس کا مجھے
इम्कान था इलेक्शन लड़ने का, नहीं लड़ रहे। टिकट अवार्ड अब नहीं आप हुआ, मैंने एक इसको- सीनियर पोजीशन होल्ड कर चुके, आप सदर भी रहे, आपने एक तवील अरसा गुजार दिया पार्टी में। आप जैसे लोगों को टिकट नहीं मिलता और उन लोगों को टिकट मिलता है जिनकी वाबस्तगी ये है कि वो किसी बड़ी शख्सियत के भाई हैं, बेटे हैं, भतीजे हैं, भांजे हैं, इवन वालदा हैं उनको टिकट मिल जाता है। तो आपको फील कैसा होता है, कैसा महसूस करते हैं आप? मैं शुरू से ये कहता आ रहा हूँ और अब फिर दोहरा रहा हूँ कि पार्टी का जो फैसला हो सर आंखों पर, कप्तान का जो फैसला है सर आंखों पर। आप बल्कि मेरे केस से ये देख लें, आपको शायद पता होगा मैं किसकी औलाद हूँ, लेकिन उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर कोई शख्स समझा जाता है कि मुझसे ज़्यादा इम्कान रखता है सीट को विन करने का, तो पार्टी ने, पार्लिमानी बोर्ड ने उसके हक़ में फ़ैसला किया, मेरे हक़ में फ़ैसला नहीं किया। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा कि मैं किसकी औलाद हूँ या वो किसकी औलाद है। और मैं, हम दोनों में, मेरे में वो एक्चुअली जिस नशिस्त की आप और मैं बात कर रहे हैं उस पर आखिर में तो कुछ 4-5 ख्वाहिशमंद आ गए थे, लेकिन शॉर्ट लिस्ट 2 ही अफराद को किया गया, मुझे और जिन्हें टिकट अवार्ड हुआ इवेंचुअली। और हम दोनों इमरान खान का रिश्तेदार नहीं, और मेरे ख्याल में उधर भी यही मुझे वजूहात मुझ तक तो नहीं पहुंची कि क्या वजह थी कि मुझे नहीं मिला या किसी और को क्यों मिल गया। ठीक है। लेकिन मुझे यकीन है कि यही समझा गया कि, और ये जो सीट जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, ये बड़ी टफ सीट है और बड़े ही नैरो मार्जिन से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जीते थे इसको। ठीक है। तो पार्टी का और प्राइम मिनिस्टर का और पार्लिमानी बोर्ड का अगर ये जजमेंट में, उनकी जजमेंट में वही शख्स जिसको ज़्यादा इम्कान है सीट जीतने का, उन्होंने उसको टिकट अवार्ड कर दिया और मुझे उस पर मैं कोई नाराज़गी। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका वलीद इकबाल साहब। गुफ्तगू आपने सुनी, किस तरह से आप फ़र्क कर पाएंगे दूसरी पार्टीज़ में और तहरीक इंसाफ में, जबकि तमाम नाम आपके सामने हमने रख दिए कि किस किस को टिकट दिया गया है। एक ब्रेक के बाद बात करेंगे बच्चों के अगवा के मामलात कराची में बहुत ज़्यादा बढ़ते चले जा रहे हैं और इस पर बाकायदा अदालतों में भी बात हो रही है और बेचैनी पाई जाती है शहरियों में। बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। खुलती है कहकहों की पटारी अजीजी के अछूते अंदाज से। देखिए हस्बे हाल हर जुमेरात से इतवार रात 11:03 पर सिर्फ दुनिया न्यूज़ पर। कराची में पिछले कुछ दिनों से तकरीबन 2 हफ्ते हो गए कि इस दौरान बच्चों के अगवा के वाक़यात में अचानक इजाफे ने वालिदैन में खौफ व तशवीश की लहर दौड़ा दी है, लेकिन पुलिस की जानिब से इन तशवीशनाक वारदातों को रोकने के लिए कोई ठोस एक्शन प्लान सामने नहीं है। कल ही कराची के ओल्ड सिटी एरिया में एक ऐसा ही तशवीशनाक वाक़या पेश आया जिसमें एक बुर्का पोश खातून दिन दहाड़े 8 माह की बच्ची को वालदा की गोद से छीन कर फरार हो गई। तशवीशनाक बात यह है कि यह वारदात रिहायशी इमारत की 3वीं मंजिल पर पेश आई, जहां मुतासिरा खातून बच्ची को गोद में उठाए दरवाजे में खड़ी थी। नकाबपोश थी वो, उन्होंने किस तरह से मेरी बेटी मुझसे छीनी। मैं अपने हवासों में नहीं रही, मैं भागी उनके पीछे, लेकिन वो बिल्कुल रुपोश हो गई। मेरी अपील है, मुझे मेरी बच्ची वापसी मिल जाए, जो कोई ले गया मेरी बच्ची वापसी दे जाए। दरवाजे से छीन के भाग के जाना और सामने थाना है, दिन दहाड़े दिलेदारी के साथ ले जाना, कानून की बाला से तो है ही नहीं बिल्कुल ही। प्लीज आप मेरी बहन को वापसी दे जाओ प्लीज। घर से निकल गया ना, चाय पिए और मैं ये मदरसे चला जाएगा, लेकिन मदरसे वाले आए, वो बोल रहे हैं अभी तक लड़के नहीं आए। अल्लाह दी जनाब चो मैं छोरी छनी दी अरदास वे, अल्लाह सया मैं छोरी छनी दी अरदास वे, मेरे को अल्लाह बच्चा मिला वने। कराची में बच्चों की गुमशुदगी और अगवा से मुताल्लिक कल सिंध हाई कोर्ट में भी केस की समाअत हुई। इस दौरान गैर सरकारी तंजीम रोशनी के वकील ने बताया कि पुलिस गुमशुदा बच्चों के बेशतर केसेस की FIR दर्ज नहीं करती, जबकि थाने में लवाहिकीन के साथ बदसलूकी भी की जाती है। इसी में बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं रोशनी हेल्पलाइन के सदर
जनाब मोहम्मद अली साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आप ही ने ये दरख्वास्त भी अदालत में की है जो केस चल रहा है जिसका मैंने अभी जिक्र किया। आपसे जानना ये चाहता हूँ मैं कि क्या आप वसूख से ये कह सकते हैं कि सालाना कितने बच्चे अगवा किए जाते हैं, कितने बाजियाब होते हैं, और जो मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस की तरफ से डेटा हमारे सामने मौजूद है, आदाद शुमार मौजूद हैं, वो कितने हकीकत पर मबनी होते हैं, और जो केस रिपोर्ट नहीं होते उनकी तादाद क्या होती होगी? देखें जी, पाकिस्तान के अंदर जो है गुमशुदा बच्चों का जो इशू है वो तेज़ी से बढ़ता चला जा रहा है, और आदाद शुमार तो अगर आप सरकारी तौर पे देखेंगे तो आपको नहीं नज़र आएंगे, ना हैं। उसकी वजह यह है कि गुमशुदा बच्चे को कॉग्जनेबल इशू समझा ही नहीं जाता है पाकिस्तान में, यानी कि काबिल दस्त अंदाज़ी जुर्म समझा ही नहीं जाता है। इसी वजह से पुलिस स्टेशन में ये शिकायत आम है कि गुमशुदा जिसका बच्चा गुम होता है वो वालिदैन जब पुलिस स्टेशन जाते हैं तो उनको ये कहकर वापस कर दिया जाता है कि आप जाके अपने तौर पे तलाश करें, अगर वो नहीं मिलेगा तो फिर हम तलाश करेंगे। इसी वजह से कई बच्चों की जानें गई, उनकी डेड बॉडीज़ रिकवरी, कई बच्चे अभी तक लापता है, ज़िंदगी भर नहीं मिले वालिदैन को। ये सब कुछ होता है मिसिंग चिल्ड्रन के केस को अवॉइड करने की वजह से। और जब आप इसको क्राइम समझते ही नहीं है तो इसका डेटा भी कंपाइल नहीं होता होगा। पुलिस का जो क्राइम चार्ट है उसके अंदर किडनैपिंग है, अबडक्शन है, सब कुछ है, लेकिन मिसिंग चिल्ड्रन का इशू वहाँ पे लिखा हुआ नहीं है। ये बहुत अहम मामला है। बहरहाल यहाँ पर एक ब्रेक का वक्त हुआ है, न्यूज़ ब्रेक, उसके बाद प्रोग्राम जारी रहेगा। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। साबिक वज़ीर आज़म या मोहम्मद नवाज शरीफ की अहलिया बेगम कुलसूम नवाज की नमाज जनाजा आज शाम जाती उम्रा में अदा कर दी गई, जिसके बाद उन्हें मियाँ शरीफ के पहलू में दफन कर दिया गया। आज का ये इज्तिमा एक बहुत बड़ा इज्तिमा था जिसमें तकरीबन तमाम ही तबक़ाए फ़िक्र की नुमाइंदगी मौजूद थी, सियासी जमातों की नुमाइंदगी मौजूद थी, और इसे लाहौर की तारीख़ का एक बड़ा जनाजा कहा जाए तो शायद गलत नहीं होगा। नमाज जनाजा मुमताज़ आलिम दीन मौलाना तारिक जमील ने पढ़ाई, जिसमें तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी समेत दीगर सियासी पार्टियों के अहम रहनुमाओं के अलावा मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत की। नमाज जनाजा में स्पीकर कौमी असम्बली मौजूद थे, यूसुफ रज़ा गिलानी मौजूद थे, राजा परवेज़ अशरफ मौजूद थे, खुर्शीद शाह, मौलाना फजल रहमान, चौधरी शुजात, परवेज़ इलाही समेत कई अहम सियासी रहनुमा इस जनाजे में शामिल थे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। बेगम कुलसूम नवाज का इंतकाल 3 रोज़ कबल लंदन में हुआ था, जिसके बाद कल लंदन में नमाज जनाजा अदा की गई और आज सुबह उनकी मैयत PIA के जरिए लाहौर पहुंचाई गई। पंजाब हुकूमत ने बेगम कुलसूम नवाज की नमाज जनाजा और तदफीन में शिरकत के लिए अडियाला जेल में कैद नवाज शरीफ, मरियम नवाज और कैप्टन सफदर को 5 रोज़ा पैरोल पर रिहा कर रखा है। एक अहम बात जो सियासी हलकों में महसूस की वो ये कि बेगम कुलसूम नवाज की नमाज जनाजा में वज़ीर आज़म इमरान खान, पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी शरीक नहीं हुए। आपको याद दिलाएं कि नवाज शरीफ ने बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के मौके पर नमाज जनाजा में शिरकत की थी, बल्कि इससे पहले जब उनकी असैसिनेशन हुई तो सबसे पहली शख्सियत थी सियासी जो अस्पताल पहुंची थी बेनज़ीर भुट्टो की खैरियत दरियाफ्त करनी, और आसिफ अली जरदारी से ताज़ियत भी की थी उनकी शहादत के बाद। और जब 2013 के इलेक्शन से कबल इमरान खान एक इंतखाबी जलसे में कंटेनर से गिर के ज़ख्मी हो गए थे तो नवाज शरीफ उनकी अयादत करने खुद अस्पताल गए थे।
इसी पे मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तजज़ियाकार जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। शामी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आज मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की अहलिया की तदफीन हो गई और इसमें हमने देखा कि मुख्तलिफ़ शोबाए ज़िंदगी के लोग इसमें शामिल थे। तकरीबन तमाम ही सियासी जमात से लोग इसमें शामिल थे। एक बड़ी तादाद मौजूद थी। गम और अफसोस और दुख के मौके पर तो हम जमा होते ही हैं, मगर मियाँ नवाज़ शरीफ साहब और उनके ख़ानदान के हवाले से जो एक तासुर कायम हो रहा था, इससे साबित होता है कि आज जो लोग उनके पास पहुँचे, उनसे ताज़ियत की, इज़हार हमदर्दी किया, मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की रेलेवेंस मौजूद है। मसूद रज़ा साहब, बहुत शुक्रिया आपका। देखें, मुस्लिम लीग नून आज भी एक बहुत बड़ी सियासी जमात है और उसके वर्कर्स मौजूद हैं, उसके बही ख़्वाह मौजूद हैं जो मुल्क के कोने कोने से इस जनाजे में शरीक होने के लिए पहुँचे थे। और न सिर्फ मुस्लिम लीग नून बल्कि दूसरी जमातों के रहनुमा जो हैं वो भी आए थे। तो मुल्क का कोई हिस्सा ऐसा नहीं था जिसके लोग वहाँ मौजूद ना हों। और ये लाहौर की तारीख़ के चंद बड़े जनाज़ों में से एक जनाजा था आज मोहतरमा कुलसूम नवाज़ साहबा का। देखिए, जिन हालात में उनका इंतकाल हुआ और फिर जिस इब्तला से नवाज़ शरीफ साहब को गुज़रना पड़ रहा है और जिस तरह से बड़ी बेरहमी से तबसरे किए गए उनकी बीमारी पर, उसका एक शिद्दत से एक रद्द अमल भी हुआ है और लोगों में एक बहुत हमदर्दी का जज्बा पैदा हुआ है नवाज़ शरीफ साहब से भी और मोहतरमा कुलसूम साहबा से भी। और आप देखिए, कोई जमात यानी बरसरे इक़्तिदार जमात जो है तहरीक इंसाफ, जिसकी एक बहुत शदीद तरीक़े से महाज़राई रही है मुस्लिम लीग नून की हुकूमत से, उसके रहनुमा भी मौजूद थे। यानी चौधरी सरवर साहब भी थे और जो वज़रा भी थे, बाज़ असम्बली के स्पीकर भी थे और फिर चेयरमैन सेनेट भी थे और चौधरी शुजात हुसैन, चौधरी परवेज़ इलाही, ग़ुलाम अहमद बल्लौर साहब और साबिक़ सदर ममनून हुसैन और उनको और दूसरे लोगों को तो होना ही था। लेकिन कोई जमात ऐसी नहीं थी जिसके रहनुमा वहाँ मौजूद ना हो या जिसकी नुमाइंदगी वहाँ ना हो रही हो। तो मोहतरमा कुलसूम नवाज़ ने एक जान देकर अगर ये कहा जाए कि मुस्लिम लीग नून को एक नई तवानाई बख्शी है तो ये गलत नहीं होगा। और एक बड़ी शिद्दत से एक एहसास हुआ है लोगों में कि नवाज़ शरीफ साहब के ख़ानदान के साथ और उनकी जमात के साथ जो सलूक हो रहा है वो ऐसा सलूक नहीं है जो जिसके वो मुस्तहिक थे। ये आम तासुर ये है कि उनके इस्तेहकाक से कहीं बढ़कर उनको इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। अब इसमें क्या गलत है क्या सही है, लेकिन तासुर यही है और बड़ी शिद्दत से ये तासुर मौजूद है और कुछ नारे भी लगे और पुरजोश कारकुनों ने इसका अज़हार भी किया। ठीक। और जिन मखसूस हालात का आपने जिक्र किया जिसमें कुलसूम नवाज़ साहिबा की वफ़ात हुई, इस जनाजे का भी आपने जिक्र किया कि ये एक बहुत बड़ा जनाजा था लाहौर की तारीख़ का, मगर सियासी जमातों की मरकज़ी क़यादत जिसमें आसिफ अली ज़रदारी साहब हैं, ख़ुद इमरान ख़ान साहब हैं, सिराजुल हक़ साहब हैं और दीगर लोग, वो शरीक नहीं हुए। हालांकि नवाज़ शरीफ साहब की शख्सियत ऐसी रही है कि बेनज़ीर साहिबा की असैसिनेशन हुई तो वो सबसे पहले अस्पताल पहुँचे, इमरान ख़ान साहब जलसे में गिर गए तो उनकी अयादत के लिए पहुँचे, मगर दूसरी जो तरफ क़यादत है वो नहीं पहुँची इस मौके पर। तो जो कदूरतें हैं, जो फासले हैं, वो इस गम के मौके पर भी कम नहीं हुए। देखिए, कोशिश तो की गई है कि उनका इजहार ना होने पाए। पंजाब हुकूमत ने उनका जो पेरोल है उसमें तोसी की और इसी तरीके से आप देखें आला क़यादत तो मौजूद नहीं थी, लेकिन उसके सिक्योरिटी के मसाइल भी हैं और जहाँ हजूम इतना ज़्यादा हो वहाँ जाना मुश्किल हो जाता है। और जो लीडर आज वहाँ आए थे उनमें से मेरा ख्याल सबसे मुलाकात नहीं हो सकी नवाज़ शरीफ साहब की, तो क्योंकि हजूम बहुत ज़्यादा था। लेकिन हम ये कह सकते हैं कि हर जमात की नुमाइंदगी मौजूद थी और इस लिहाज से तो एक मुआशरे में मजमूई तौर पर उनका गम जो है
وہ محسوس کیا گیا ہے. اور نماز جنازہ کو ہمارے ہاں ویسے بھی فرض کفایہ کہتے ہیں, یعنی اگر کسی گروہ سے اور کسی خاندان سے کوئی ایک فرد بھی شریک ہو جاتا ہے یا 2 افراد بھی شریک ہو جاتے ہیں تو گویا سب کی نمائندگی ہو جاتی ہے. تو اس لحاظ سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگرچہ بعض لوگ اعلیٰ ترین سطح کے موجود نہیں تھے اور ہو سکتا ہے کہ وہ اظہار افسوس کے لیے بعد میں آئیں, لیکن ان کی نمائندگی موجود تھی اور کوئی جماعت ایسی نہیں تھی جس نے ان کے غم میں شرکت کی ضرورت محسوس نہ کی ہو. ٹھیک, پیرول سے رہائی کے بعد میاں نواز شریف صاحب سے کچھ لوگوں نے ملاقاتیں بھی کی ہوں گی, ممکن ہے شاید آپ سے بھی ملاقات ہوئی ہو. اگر ہم یہ جاننا چاہیں کہ ان کی صحت کیسی ہے, وہ اس وقت سوچ کیا رہے ہیں, ان کے ذہن میں کیا ہے, تو آپ ہمیں کیا بتا سکتے ہیں؟ دیکھیے, یہ جو ملاقاتیں کل نواز شریف صاحب نے یہ وقت مقرر کیا تھا 2 گھنٹے کا 4 سے 6 تک کہ وہ لوگوں سے ملاقات کریں گے, لیکن جب وہ باہر آئے تو بہت بدنظمی تھی, بڑا ہجوم تھا اور بے ترتیب تھا, اس لیے وہ زیادہ وقت باہر نہیں گزار سکے. لیکن کچھ ملاقاتیں انہوں نے الگ الگ لوگوں سے کی ہیں اور مختلف سیاسی رہنماؤں سے بھی, ڈپلومیٹ سے بھی, اور انہوں نے ان سے اظہار تعزیت کیا ہے. تو اس لحاظ سے تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو بھی ان کی مصروفیت تھی وہ اظہار تعزیت تک ہی محدود رہی, وہ تعزیت ہی وصول کر رہے تھے. لیکن اس سے چند روز پہلے میری ان سے جیل میں ملاقات ہوئی تھی تو وہ ایک کافی مفصل گفتگو اس میں ہوئی تھی. تو اس میں کوئی شبہ نہیں کہ نواز شریف صاحب کا وزن جو ہے وہ کم ہو چکا ہے اور ان کو چھوٹا سا ایک کمرہ ہے جس میں وہ رہ رہے ہیں, اور ان کی بیٹی جو ہے اور ان کا داماد جو ہے ان سے ملنے کی اجازت ان کو ملاقات کے دن ہی ہوتی ہے. یعنی عام طور پر ہمارے ہاں یہ روایت ہے, اور خود میں نے بھی کئی بار جیل کا مزہ چکھا ہے کہ ایک ہی مقدمے کے جو ملزم ہوتے ہیں ان کو اکٹھا رکھا جاتا ہے. تو بھٹو صاحب کے دور میں 2 دفعہ یہ اتفاق مجھے بھی ہوا کہ ہمارے جو اتنے بھی شریک ملزم تھے ہم سب اکٹھے تھے. ان میں ایئر مارشل اصغر خان صاحب بھی تھے, میاں محمود علی قصوری بھی تھے, خورشید قصوری بھی تھے, اور تو سب ہم لوگ اکٹھے رہے. لیکن اب اس کے بعد راولپنڈی سازش کیس جو ہے اس میں بھی اگر آپ دیکھیں تو فیض احمد فیض صاحب کو اور دوسرے لوگوں کو اکٹھا رکھا گیا تھا, ان کے تمام ملزموں کو. لیکن میاں نواز شریف صاحب تینوں, یعنی وہ خود, ان کی بیٹی, ان کا داماد ایک ہی مقدمے کے ملزم ہیں, لیکن ان کو الگ الگ رکھا گیا ہے. یہ بھی ایک بہت نامناسب اقدام ہے جو کیا گیا. اور پھر جس طریقے سے ان کو ایک قید تنہائی جو ہے ایک قسم کی ان کے لیے خاص کر دی گئی ہے, یہ بھی ایک نامناسب بات ہے. تو یہ بہت ان کا سلوک جو ہے ان کے ساتھ وہ تو شان نہیں ہے. اور یہ مجھے تو اپنی تاریخ میں جب ہم جاتے ہیں تو بھٹو صاحب کے ساتھ بھی کم و بیش ایسا ہی سلوک ہوا تھا, لیکن اس وقت تو مارشاء اللہ تھا اور اس کے اپنے مسائل تھے. لیکن ابھی تو ایک دستوری حکومت قائم ہے اور اس میں تو پھر یہ صورتحال نہیں ہونی چاہیے. جیل جو ہے وہ عقوبت خانہ نہیں ہوتی, وہ صرف ایک آئسولیشن کے لیے ایک جگہ ہوتی ہے جس سے آپ کسی کو وہاں قید رکھتے ہیں تاکہ وہ معاشرے سے کاٹ دیا جائے اس کو. تو مگر یہاں ہمارے ہاں اسے عقوبت خانہ بنا دیا جاتا ہے. تو اس لحاظ سے نواز شریف صاحب اس سلوک سے مطمئن نہیں تھے جو ان کے ساتھ کیا گیا ہے, لیکن کوئی خاص شکوہ سنج بھی نہیں تھے, اور وہ اس کو ایک صورتحال جو ہے اس کا ایک حصہ سمجھ کے قبول کر رہے تھے. اور پھر جس طرح سے ان کی اہلیہ بیمار تھیں, ہفتے میں 1 دن ان کو اجازت تھی کہ وہ 20 منٹ کے لیے گفتگو کر سکتے ہیں باہر اپنے عزیزوں کے ساتھ. تو پھر ان کی بیگم جو تھی ان کا ٹیلی فون وہاں سے آتا تھا, بات کرانے کی کوشش کی جاتی تھی, لیکن وہ بڑی ہوں ہاں ہی ہوتی تھی ان سے. اور ان کی بیگم کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی تھی کہ وہ ویڈیو کال کیوں نہیں کر رہے ان سے, کیونکہ ان کو نہیں بتایا گیا تھا کہ وہ جیل میں ہیں. تو وہ جس طریقے سے ان کو آنا پڑا اور ان کے آخری دنوں میں وہ یہاں قید رہے, اس کے بھی ان کی صحت پر تو اثرات مرتب ہوئے ہوں گے نا. ایک نفسیاتی دباؤ بھی اس کا سامنا بھی ان کو رہا ہوگا. تو اس لحاظ سے تو ہم اسے ایک غیر انسانی معاملہ کہہ سکتے ہیں. لیکن بہرحال ہماری سیاست جو ہے اس کے اپنے یہ معاملات ہیں, اور جیسے مولانا آزاد نے کہا کہ اس کے سینے میں دل نہیں ہوتا, اور سیاست ہماری جو ہے وہ تو کافی جو ہے پتھر دل واقع ہوئی ہے, اور بار بار ہم نے یہی مظاہرہ کیا ہے. اور اب مخالفین کے ساتھ
یہی سلوک کیا ہے جس پر ہم کوئی شاید فخر نہیں کر سکتے، بعد میں ہمیں شرمندگی کا احساس ہوتا ہے۔ جی شامی صاحب، آج کے جنازے کی بھی آپ نے ذکر کیا اور میاں نواز شریف صاحب کی جو ایک کیفیت ہے یہ بھی اب سامنے آ رہی ہے۔ لوگوں کا وہاں جمع ہونا، بڑی تعداد میں جمع ہونا، آپ خود کہہ رہے ہیں کہ لاہور کی تاریخ کا ایک بڑا جنازہ تھا، اس کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کے خاندان کا سیاسی مستقبل کیسا نظر آتا ہے آپ کو؟ دیکھیے یہ تو میں نہیں کہہ سکتا کہ کب وہ اقتدار میں واپس آئیں گے یا نہیں آئیں گے، لیکن جہاں تک سیاسی مستقبل ہے اب بھی لوگ جو ان کے حامی ہیں، جو ان کے ووٹر ہیں، وہ بڑی تعداد میں موجود ہیں، اور یعنی جو ہمارے حالیہ انتخابات ہیں ان میں بھی بہت 1 کروڑ سے زیادہ ووٹ مسلم لیگ نون نے حاصل کیے ہیں تمام تر حالات کے جبر اور دباؤ کے باوجود۔ تو ان کے ووٹرز جو ہیں ان کے دل آج بھی نواز شریف صاحب کے ساتھ دھڑکتے ہیں، وہ انہی کو لیڈر سمجھتے ہیں، اور جب بھی وہ جیل سے باہر آئیں گے وہ ایک اپنا فعال کردار ادا کر سکیں گے، اور موجودہ حکومت کی صحیح اپوزیشن انہی کو سمجھا جاتا ہے، وہ آ جائیں جیل سے باہر یا ان کی بیٹی آ جائے، تو میرا خیال ایک بڑی فعال اپوزیشن جو ہے اس کا سامنا کرنا پڑے گا موجودہ حکومت کو۔ جی بہت بہت شکریہ جناب مجیب الرحمان شامی صاحب۔ بیگم کلثوم نواز ایک ہنسمکھ، ملنسار اور خوش اخلاق خاتون تھیں۔ ان کے ایک یادگار انٹرویو کی کچھ جھلکیاں آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہاں لیتے ہیں ایک بریک، اور بریک کے بعد بات کریں گے وزیر اعظم عمران خان اور چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ ٹھان لی ہے کہ فرسودہ نظام انصاف کو ٹھیک کرنا اب ناگزیر ہو گیا ہے۔ انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارا عدالتی نظام انصاف میں تاخیر، انصاف سے انکار کا عملی نمونہ بن چکا ہے۔ ایسی ہزاروں مثالیں موجود ہیں کہ مدعی مر گئے مگر مقدمات ختم نہ ہوئے اور ان کی نسلیں عدالتوں کے دھکے کھاتی رہیں، مگر اب وزیر اعظم عمران خان اور چیف جسٹس میاں ثاقب نثار نے نظام انصاف میں ہر صورت میں اصلاحات کی ٹھان لی ہے۔ تحریک انصاف کی حکومت نے نظام انصاف میں ایسی اصلاحات کی تیاریاں شروع کی ہیں جن کے تحت زیادہ سے زیادہ 1 سال میں سول مقدمات کا ٹرائل سے لے کر فیصلے تک کے مراحل مکمل ہو جائیں گے، جبکہ ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ میں فیصلوں کے خلاف اپیلوں کو 1 سال میں نمٹا دیا جائے گا۔ چیف جسٹس میاں ثاقب نثار کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے آج نظام انصاف میں بہتری کے لیے پٹیشن کی سماعت کی۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ میرے پاس وقت کم ہونا شروع ہو گیا ہے، میرا مقصد ہے کہ ملک میں انصاف کا نظام بہتر اور تیز ہو جائے۔ چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ مقدمات میں 26 سال بعد ریلیف ملنا کوئی ریلیف نہیں ہوتا۔ چیف جسٹس نے یہ نقطہ اٹھایا کہ سول قوانین میں ہائی کورٹس کو بھی تبدیلی کرنے کا اختیار ہوتا ہے، شاید اس لیے پارلیمنٹ جانے کی ضرورت نہ پڑے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر بڑوں کے تجربے کے ساتھ جوانوں کی محنت بھی شامل ہو جائے تو ہم انقلاب لا سکتے ہیں۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ لا کمیشن نے قانون میں ترامیم کی سفارش کی ہے، قانون سازی سوچ سمجھ کر کرنی چاہیے۔ قوانین میں ترمیم عدلیہ کو سہولت دینے کے لیے ہونی چاہیے، ترمیم ایسی نہیں ہونی چاہیے کہ سہولت کے بجائے مسائل پیدا ہوں۔ چیف جسٹس میاں ثاقب نثار نے ریمارکس دیے کہ نظام انصاف میں بہتری کے لیے سب اپنی تجاویز دیں اور آئندہ سماعت پر وفاقی اور صوبائی وزرائے قانون بھی تشریف لائیں۔ بینچ نے لا اینڈ جسٹس کمیشن کی اصلاحات کمیٹی کے مسودے پر ملک کے تمام بار کونسلز اور حکومت سے رائے طلب کرتے ہوئے سماعت اب ملتوی کر دی ہے۔ آپ کو یہ بھی یاد دلائیں کہ پیر کو نئے عدالتی سال کے آغاز پر فل کورٹ ریفرنس سے خطاب میں چیف جسٹس میاں ثاقب نثار نے کہا تھا کہ غیر ضروری التوا پر 0 ٹالرنس کی پالیسی اپنا رکھی ہے۔ ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے قوم سے اپنے پہلے ہی خطاب میں اس بات پر زور دیا تھا کہ وہ چیف جسٹس آف پاکستان کی مشاورت کے ساتھ نظام انصاف میں اصلاحات پر بات کریں گے۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ وہ ایسا نظام چاہتے ہیں جس میں سول مقدمات کا فیصلہ 1 سال میں کر دیا جائے۔ میں نے چیف جسٹس کے ساتھ ہم نے میٹنگ کرنی ہے۔ ہم نے یہ جو عدلیہ عدالتوں میں جو لوگ سالوں کیسز چلتے ہیں،
नीचे मसले हैं, कचहरियों में मसले हैं लोगों के, आम आदमी को मुसीबत है, ज़मीन के केसेस हैं, कई साल चलते हैं, लोग बेचारे अगले जहान में चले जाते हैं लेकिन ज़मीन के केस हल नहीं होते। हमने चीफ जस्टिस साहब के साथ बैठ के बात करनी है। 1 साल से ज़्यादा केसेस को नहीं जाना चाहिए। इस बात पर सभी मुत्तफिक हैं कि गुजरते वक्त के साथ हमारा निज़ाम अदल इंतहाई सुस्त और फरसूदा हो चुका है। गरीब को इंसाफ नहीं मिलता, जबकि ताकतवर और बासर लोग कानून से बच निकलते हैं। इसलिए मुल्क में कई मरतबा निज़ाम अदल और इंसाफ में इस्लाहात की कोशिशें की गईं और जुडिशल रिफॉर्म्स कमीशन बनाए गए, लेकिन इनकी सिफारिशात पर मुकम्मल अमल दरामद नहीं हो सका। मिसाल के तौर पर 1958 में ऐसे रहमान कानूनी इस्लाहाती कमीशन बनाया गया। 1967 में जस्टिस हमीदुर रहमान लॉ रिफॉर्म्स कमीशन बनाया गया। 1974 में आला इख्तियाराती अदालती इस्लाहाती कमेटी बनाई गई। 1978 में मुकदमात को तेज़ रफ्तारी से निपटाने की इस्लाहात आईं। 1980 में इस्लामी कवानीन की तरवीज के लिए कोशिशें हुई। 1993 में सिविल कवानीन में इस्लाहात के लिए जुडिशल कमीशन बनाया गया, लेकिन ज़माना आगे निकल गया और हमारी अदलिया का निज़ाम बहुत पीछे रह गया। नतीजा ये कि आज भी सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स और मुल्क भर की मातहत अदलिया में ज़ेर इल्तिवा मुकदमात की तादाद 21 लाख से ज़ायद है। लॉ एंड जस्टिस कमीशन ऑफ पाकिस्तान के आदाद शुमार के मुताबिक इस साल जनवरी तक 5 हाई कोर्ट्स में 2,93,947 मुकदमात ज़ेर इल्तिवा हैं, जबकि मातहत अदलिया में पेंडिंग केसेस की तादाद 18,70,000 के करीब है। वज़ीर आज़म इमरान खान की नई वफाकी वज़ीर कानून बैरिस्टर फ़ारूक नसीम की सरबराही में एक खुसूसी टास्क फोर्स बनाई है, जिसको निज़ाम इंसाफ में इस्लाहात और सिविल कवानीन में तरमीम की जिम्मेदारियाँ सौंपी गई हैं। इस टास्क फोर्स का आज अहम इजलास हुआ, जिसके बाद बैरिस्टर फ़ारूक नसीम ने मीडिया को निज़ाम इंसाफ में मुजव्वज़ा इस्लाहात के बारे में आगाह भी किया। उनसे इस बारे में मज़ीद जानते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर फ़ारूक नसीम साहब, वज़ीर कानून और इंसाफ। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब वक्त देने के लिए। सबसे पहले तो ये कि लॉ रिफॉर्म्स टास्क फोर्स के आप सरबराह हैं और आपने आज मीडिया से भी बातचीत की और उसमें आपने फरमाया कि 3 मराहिल में से गुजर कर सिविल केसेस का फैसला तकरीबन 1 साल में कर दिया जाएगा। थोड़ा आसान सी ज़बान में एक आम आदमी की समझ के लिए आप बताएं कि इसका मतलब क्या है। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपका और आपके चैनल का। लेकिन मामला क्योंकि टेक्निकल है, कोशिश मैं करूँगा आसान ज़बान, लेकिन टेक्निकल मामला है। सिविल केसेस में करें ये कि होना ये चाहिए कि सबसे पहले एक स्टेटमेंट ऑफ क्लेम, जिसको प्लेंट कहा जाता है, यानी क्लेम इंसान का, उसका दावा फाइल जब हो तो उसके अंदर 15 दिन के अंदर सर्विस हो जाए। और यहाँ होता ये है कि साल 6 महीने, 8 महीने, 1 महीने वो डिफ़ीट किया जाता है, या तो बेलिफ मिल जाता है या सर्विस सही नहीं होती। तो एक तो सर्विस का जो तरीका है 15 दिन के अंदर सर्विस उसकी इफ़ेक्ट की जाए, और उसमें फिर थोड़ा सा एक रूम ज़रूर होना चाहिए कि वो किस तरह अगर 15 दिन के लिए बढ़ाएं, लेकिन विदिन 15 दिन टू 1 मंथ इसकी सर्विस हो जाए। सर्विस होने के बाद 1 महीने का टाइम दिया जाए उसका डिफेंस फाइल करने में, जिसको स्टेटमेंट ऑफ डिफेंस कहा जाए। रिटन स्टेटमेंट कहा जाता है, लेकिन उसका नाम चेंज होना चाहिए स्टेटमेंट ऑफ डिफेंस, ताकि आम लोगों को भी पता हो कि मतलब क्या है इसका। तो स्टेटमेंट ऑफ डिफेंस जो है 30 दिन का टाइम हो। 30 दिन के बाद अगर कोई बहुत ही किसी के पास कोई ऐसा एक्सक्यूज़ है तो 15 दिन की एक्सटेंशन हो, लेकिन वो कॉस्ट पे करेगा। 15 दिन कॉस्ट अगर देता है तो 15 दिन की पहली एक्सटेंशन होगी, 15 दिन की और एक्सटेंशन दे अगर कोई ऐसा सर पे चीज़ आ गई उसके, लेकिन उस पर मज़ीद कॉस्ट हो। तो इस तरह आप समझिए कि 2 महीने के अंदर रिटन स्टेटमेंट की फाइलिंग हो जानी चाहिए। तो ये आप, और फिर स्ट्रेट अवे जो है इश्यूज़ पे चीज़ आ सकती है, एक उसका इश्यूज़ फ्रेम किए जा सकते हैं कि जी इसमें इश्यूज़ क्या है। उसके बाद लिस्ट ऑफ विटनेसेस हैं, इसी तरह उसमें टाइमलाइंस की ज़रूरत है, और एविडेंस जितनी भी रिकॉर्ड की जाए वो कमीशन पे की जाए, यानी वो अदालत जो है सिविल केसेस में एविडेंस रिकॉर्ड ना करे, बार को इन्वॉल्व करे। इस तरह जो वकला हैं, बार हैं, वो भी इस एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस में इन्वॉल्व हो जाएंगे। और
وہ جو ایویڈنس پھر بہت سی اگر کوئی آدمی دور ہے اسکائپ یوز ہو سکتا ہے, دوسری الیکٹرانک ڈیوائسز یوز ہو سکتی ہیں, تو ایویڈنس ریکارڈ کی جائے, اس کا کوئی رکھ لیں 2 سے 3 مہینے ایویڈنس ریکارڈ کرنے کی, لیکن پھر اس میں سختی کی جائے. ایسا نہ ہو کہ ایویڈنس اگر ریکارڈ ہو تو وہ بھی سالہ سال لگا دے اور کمشنر جو ہے یا وکلا ہیں اس کو ڈیفیٹ کر دیں, تو اس کے باقاعدہ رولز ہوں پراپر. آج اگر کوئی کمیشن پہ ایویڈنس ریکارڈ کرنے جاتا ہے تو دوسری طرف سے آبجیکشن آ جاتا ہے کہ جی سول پروسیجر کوڈ میں تو ایسا کچھ نہیں ہے. ٹھیک, تو بائی کنسنٹ اگر ہو تو ہو, لیکن زبردستی یعنی بائی رائٹ کمیشن پہ ایویڈنس ریکارڈ نہیں ہوتی. اور پھر اس کے بعد بحث ہو کے ججمنٹ آئے. ججمنٹ کے لیے جسٹس ثاقب نثار کا اپنا فیصلہ ہے کہ 3 مہینے کے اندر ججمنٹ آ جانا چاہیے. ٹھیک, میکسیمم اس کی کیپ ہے, اور 3 مہینے بہت ہیں. ججمنٹ دینے کے بعد کوئی ضرورت نہیں ہے کہ اس کے بعد اس کی ڈگری بنائی جائے. اب ہوتا یہ ہے کہ آفس والے اسی کو کاپی کر کے ڈگری بنا دیتے ہیں, اس کو فائدہ کیا, حاصل مقصد کیا. جیسے ہی ججمنٹ آئے امپلیمنٹیشن اس کی شروع ہو جائے, امپلیمنٹیشن پروسیڈنگز اسی فائل سے شروع ہو جائے, اور اس میں ایک اپیل ہو ہائی کورٹ اور ایک اپیل سیکنڈ اپیل ہو سپریم کورٹ. کسی ریویژن کی ضرورت نہیں ہے, اور اس کے کہ کہیں یہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ جی اپیل صرف لا پہ ہوگی, فیکٹس پہ نہیں ہوگی. صحیح, پورا کھول دیں. اپیل 2 اپیلیں ہوں گی, ہائی کورٹ سپریم کورٹ. تو یہ آپ سمجھے لگ بھگ 2 سال میں یہ پورا پروسیجر جو ہے وہ پورا ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, 2 سال میں یہ پورا پروسیجر مکمل ہو سکتا ہے. آپ نے جو طریقہ کار بیان فرمایا اس کو سامنے رکھتے ہوئے کچھ اور مسائل بھی ہیں, جیسے ٹیکنالوجی کا استعمال تقریباً ناپید ہے, ججز کی تعداد کا ایشو ہے, ججز کے معیار کا ایشو ہے, نچلی سطح پر عدالتوں میں جو ان کو جدید خطوط پر استوار کرنا تھا وہ نہیں ہو سکا. اس حوالے سے چیف جسٹس صاحب خود ان مسائل کو بیان کر چکے ہیں, وہ سنتے ہیں اور پھر اس کے بعد پوچھتے ہیں کہ ان مسائل کا کیا حل ہے آپ کے پاس. بہت سارے جو ملٹیپلیکیشن اور ڈیلے ان جسٹس سسٹم ہے, اٹس بیکاز انفارچونیٹلی آئی ایم میکنگ دس اسٹیٹمنٹ اوپنلی اینڈ ان فرنٹ آف ایوری بڈی which is also being carried by the media, is because of not very competent judges. وہ فیصلہ جات جو ہمارے پاس آتے ہیں کہیں نہ کہیں غلطی, کہیں نہ کہیں قانون کی غلطی, اور یہ جج کی ڈیوٹی ہے کہ he must wear the law in his sleeves. قانون کے مطابق فیصلہ کرنا ایک جج کی ذمہ داریوں میں شامل ہے, اور this is what Article 4 also ordains. We must have a good training program for the judges, تاکہ سول اور کرمنل لا میں جو بنیادی propositions of law ہیں یہ ان کے ٹپس پہ ہونی چاہیے, وہاں پہ یہ غلطی نہ ہو تاکہ لٹیگیشن جو ہے یہ آگے ملٹیپلائی نہیں ہونی چاہیے. جی اب فرمائیں کہ ان مسائل کا کیا حل ہوگا, کیسے ہوگا, کتنا اس میں ٹائم لگے گا؟ اچھا, ایک چیز مسعود میں آپ کو بتانا بھول گیا, اگر آپ مجھے اجازت دیں. تو پہلا آپ کا جو سوال تھا تو پھر اس میں ایک چیز یہ تھی کہ کسی بھی سول دیوانی مقدمے کی 2 فائلیں بنیں, اور ایک فائل تو مین کیس کی ہے وہ چلے, اور ساتھ ساتھ ایک فائل جو ہے جس میں وہ پوری کاپیڈ ہو لیکن وہ چلے انٹرلاکٹریز پہ, یعنی اسٹے آرڈرز پہ. تو اگر کیونکہ اسٹے آرڈر ہونا یا نہ ہونا یہ بھی بہت ضروری ہے, یہ نہیں ہو سکتا کہ اسٹے آرڈر نہیں ہوگا. تو اگر اسٹے آرڈر ملنا ہے یا نہیں ملنا اس کی فائل الگ چلے, اور اس میں بعض دفعہ سال لگ جاتے ہیں, لیکن جو مین پھر کیس ہے جو پارٹ 1 ہے فائل کا, وہ اپنی جو ٹائم لائن میں نے آپ کو بتائی ہے اس پہ چلتا رہے. تو ایسا بھی ممکن ہے کہ اسٹے آرڈر کا فیصلہ ہونے سے پہلے مین کیس کا فیصلہ ہو جائے. تو یہ ایک تھوڑا سا مینجمنٹ کے بھی ایشوز ہیں, ججز کو بھی تھوڑا سا اس کو ایکلیمیٹائز کرنا پڑے گا کہ یہ 2 pronged اسٹریٹجی, اور پھر 3rd یہ ایویڈنس ریکارڈ کرنے کی بات کمیشن پہ. تو یہ ایک ہولسٹک ویو ہے پورے اس کا. یعنی ایک دنیا کا بہترین نظام آپ لے آئے, آن پیپر تو لے آئے, آپ کی سوچ میں آ گیا, پیپر پہ آ گیا, دنیا کا بہترین نظام. مگر جو ایشوز ابھی چیف جسٹس صاحب نے بھی فرمایا اور ہم نے بھی ذکر کیا, ان کا کیا حل نکالیں گے آپ؟ میں آپ کو میں نے لاسٹ ویک کراچی بار ایسوسی ایشن والے میرے بھائی ہیں سارے, انہوں نے مجھے بلایا, بڑی محبت دی, اور اس میں ایگزیکٹلی میں نے یہی بات کی, بلکہ یہ معذرت کرتے ہوئے میں نے یہ بات کی کہ یہ لوور کورٹس میں بھی پرابلم ہے,
اور ہائی کورٹس میں بھی پرابلم ہے، اور ہائی کورٹس میں بعض کنفرم ججز بھی ایسے ہیں جو کہ میرے خیال میں وہ پورے معیار پہ نہیں ہیں. اور میں نے یہی گزارش کی اپنی اس تقریر میں کہ جو مس کانڈکٹ کی ڈیفینیشن ہے آرٹیکل 209 میں، اس کو انلارج کر کے اس کے اندر انکمپیٹنس بھی ڈال دی جائے. تو اگر کوئی جج انکمپیٹنٹ ہے، اس کی پرابلمز ہیں اور وہ سامنے نظر آ رہی ہیں، اور ہم سب کو پتہ ہے کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. آپ چلے جائیں یا سین ہائی کورٹ بار ایسوسیشن میں وکیلوں سے پوچھ لیں، وہ آپ کو بتا دیں گے کون سے ججز اچھے ہیں، کمپیٹنٹ ہیں، اور کون سے جو ہے کنفرم بھی ہو گئے ہیں لیکن پرابلم ہے. تو ہمیں پھر اس اسٹریٹجی پہ جو میرے چیف جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں، تو یہ وہی ہے جو میں بھی گزارش کر رہا ہوں، اتنے دنوں سے کر رہا ہوں. تو ہمیں اس پر بھی کام کر رہے ہیں. اچھا، اب جو آپ کے سوال ہے اس کا میں جواب دوں. دیکھیے، پاکستان میں یہ ڈیلیز یا لیگل جو سسٹم ہے اس میں پرابلم کیوں ہے؟ اس کی دو وجوہات ہیں. ایک تو یہ ہے کہ پرانا قانون ہے، ڈیفیشنٹ قانون ہے، اس وقت کے حساب سے ٹھیک ہوگا، لیکن اب چیزیں چینج ہو گئی ہیں. اور دوسری یہ ہے کہ جو جوڈیشل اپوائنٹمنٹس ہیں اس کو ہمیں ریویو کرنے کی ضرورت ہے. جو ایک طریقہ تھا جوڈیشل کمیشن کا، پارلیمانی کمیٹی کا، یہ ایک سٹیپ فارورڈ تھا جو پہلے ہوا کرتا تھا. تو میرے خیال میں ہمیں اس کو مزید ریویو کرنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں مزید اس میں ڈیبیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ اس کو کیسے مزید فعال بنایا جائے. تو جو کم سے کم جو پہلا جو ریزن ہے کہ یہ ڈیلے کیوں ہوتے ہیں، تو اس کو تو سالو کرنے کا میں نے آپ کے سامنے ایک چارٹ رکھا ہے جس پہ پوری طرح سے ہم کوشاں ہیں. اور سیکنڈلی جو آپ نے فرمایا اور چیف جسٹس صاحب نے بھی فرمایا اور میں بھی گزارش کر چکا ہوں، تو اس کے لیے بھی ہمیں وار پاتھ پہ کام کرنا ہے اور ڈیبیٹ کرنا ہے اور چیزوں کو، سسٹم کو بہتر بنانا ہے، تاکہ جو انکمپیٹنٹ ججز ہیں ہم ان کو موقع دیں یا اپنی کمپیٹنس بہتر کر لیجئے، نہیں تو آپ خود چھوڑ دیجئے. اور اگر نہیں تو پھر کوئی طریقہ ایسا ہونا چاہیے کہ ایسے ججوں کو پھر خدا حافظ کہا جا سکے. جی، یقینی طور پہ بہت زبردست کام ہے جو آپ کرنے جا رہے ہیں، اور بہت عرقریزی سے کرنا ہوگا، بہت محنت سے کرنا ہوگا. ایک اور اہم مسئلہ ہے لا ریفارمز. چیف جسٹس صاحب نے اس کے بارے میں بھی فرمایا تھا، وہ بھی سن لیتے ہیں. جب بنڈل دیکھتا ہوں میں کیسز کا، مجھے بتائیے کہ ان کو میں کیا جا کے ردی کی ٹوکری میں پھینک دوں یا انسینریٹر لگا کے اس سارے مقدمات کو جلا دوں؟ انصاف کرنا ہے، انصاف کمپیوٹر سے نہیں ہونا، انصاف عقل سے ہونا ہے، قانون سے ہونا ہے، قانون کو اپلائی کر کے ہونا ہے. وہ فیسلٹیز پرووائڈ کر دے، وہ قانون بدل دے جس کے تحت انصاف ہمیں کرنا ہے اور آج کے جدید تقاضوں کے مطابق کرنا ہے. جدید تقاضے موجود ہیں. ADR کا سسٹم رائج کیا کسی نے، یا پھر میڈیشن کا سسٹم رائج کیا ہے؟ تو مقننہ نے اس بارے میں کوئی تفصیل سے کوئی لا بنایا ہے؟ پولیس لا آپ کے سندھ میں 1861 کا ہے، کانٹریکٹ لا آپ کا 1872 کا ہے، ٹرانسفر آف پراپرٹی آپ کا بھی 1800 کا ہے، لا آف ایکوزیشن جس کے تحت آپ پراپرٹیز ایکوائر کرتے ہیں وہ بھی پچھلی صدی کا ہے. کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اس لا سے جو اس وقت آؤٹ ڈیٹڈ ہو گیا ہے، اس لا کے مطابق آپ جدید تقاضوں کے انصاف کو ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ کس کا کام ہے یہ؟ میرے پاس کوئی کٹی نہیں ہے کہ میں اپنے ججز کی اسٹرینتھ انکریز کر لوں، میرے پاس کوئی وسائل نہیں ہے کہ میں بلڈنگ بنا لوں. مجھے یہ وسائل چاہیے، وسائل دے دیجیے. جی منسٹر صاحب. یہ مسعود آپ کو یاد ہے جو میرا آپ سے پہلا انٹرویو ہوا تھا لا منسٹر بننے کے بعد، تو وہاں بھی میں نے یہی بات کی تھی کہ یہ آرکیک لاز ہیں، یہ پرانے لاز ہیں. تو یہ لا ریفارمی کی تو بات کی ہے میں نے، جو میں یہ کرنے جا رہا ہوں، جو سول پروسیجر کوڈ ہے 1908 کا، کوئی 100-125 سال پرانا، اسی کو تو ختم کرنے کی بات ہے کہ نئے جو جدید طریقے ہیں سول لیٹیگیشن کے وہ لانے چاہیے. اسپیسیفک ریلیف ایکٹ چینج ہونا چاہیے، کانٹریکٹ ایکٹ چینج ہونا چاہیے، ٹرانسفر پراپرٹی ایکٹ چینج ہونا چاہیے. اور ابھی مائنڈ یو مجھے 1 مہینہ نہیں ہوا لا منسٹری میں، اور یہ نہ صرف یہ پورا ہم تیار ہیں سول ریفارم کے لیے، بلکہ 9 سال سے پینڈنگ تھا ایک لا MLA کا، میوچل لیگل اسسٹنس کا، وہ میں نے آج فائنل کر دیا ہے. وہ 9 سال سے جو چیز پڑی ہوئی تھی وہ میں نے پچھلے ابھی 1 مہینہ نہیں ہوا ہے، کوئی 20-22 دن ہوئے، وہ فائنل کر کے وہ میں نے اس کو بھیج دیا ہے آج FIA کو، انٹیریئر منسٹری کو، نیب کو، کہ آئیے وینسڈے ہمارے ساتھ میٹنگ کریں. میٹنگ میں آپ اپنے پوائنٹس بتائیں جو ہمیں سمجھ میں آتے ہیں، وہاں لکھ کے یا تو اس کو آرڈیننس کی شکل میں لے کے آئیں اگر اسمبلی نہیں
सेशन में है, नहीं तो उसको टेबल कर दें। तो ये हम तो वॉर पाथ पे काम कर रहे हैं और सुबह से रात तक काम कर रहे हैं, सुबह 9 साढ़े 9 से रात 12-1 बजे तक काम हो रहा है और नॉन स्टॉप काम हो रहा है। तो मेरा नहीं ख्याल कि इतनी ज़्यादा प्रोग्रेस आपको किसी भी और उसमें मिलेगी जितनी ये लॉ मिनिस्ट्री काम कर रही है और दिन रात काम कर रही है। जी, ज़ाहिर सी बात है इमरान खान साहब ने ख़ुद आपका इंतखाब किया और बहुत सोच समझ कर किया, बहुत मेहनत से आप काम कर रहे हैं और खुदा करे कि कामयाब हो ताकि इंसाफ लोगों को मिल सके, सस्ता और फौरी इंसाफ मिल सके। एक ब्रेक लेना है और ब्रेक के बाद आपसे मज़ीद बात करेंगे। एक बहुत अहम मामला, पूरे मुल्क के निज़ाम का मामला कि बल्दियाती निज़ाम को मौसर करना है। ये कैसे होगा, बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। दुनिया भर के जमहूरी ममालिक में तरक्याती फंड्स बल्दियाती इदारों के लिए मुख्तस किए जाते हैं ताकि गली मोहल्लों, सड़कों पर आमदोरफ्त और ट्रैफिक का निज़ाम बेहतर हो सके, आवाम को पानी की फराहमी, निकासी या सफाई सुथराई के कामों में शिकायत का मौका ना मिले, और अगर उन्हें कोई शिकायत हो तो वो अपने मुकामी काउंसलर या दीगर बल्दियाती नुमाइंदों से रब्ता कर लें। मगर अफसोस की बात है कि पाकिस्तान की 70 साल तारीख में जमहूरी हुकूमतों ने बल्दियाती निज़ाम को मजबूत बनाने की जानिब कभी तवज्जो नहीं दी। अब एक खुशाइंद बात सामने यह आ रही है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुल्क में नया बाइख्तियार बल्दियाती निज़ाम लाने का ऐलान किया है, जिसकी इब्तिदा पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा से की जाएगी। और इस सिलसिले में पंजाब के वज़ीर बल्दियात अलीम खान की सरबराही में एक खुसूसी कमेटी तश्कील दी गई है, जिसको ये जिम्मेदारी सौंपी गई है कि नए बल्दियाती निज़ाम के लिए 2 हफ्ते में कवानीन ड्राफ्ट किए जाएँ और 1 महीने में उन्हें पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में नाफिज कर दिया जाए, जहाँ पर पहले ही PTI की हुकूमत मौजूद है। वज़ीर बल्दियात पंजाब अलीम खान ने मुजव्वज़ा नए बल्दियाती निज़ाम के बारे में मीडिया को बताया था कि नए निज़ाम में बल्दियाती इलेक्शन जमाती बुनियादों पर होंगे, नए लोकल गवर्नमेंट सिस्टम के तहत मेयर बराह रास्त मुंतखब होंगे, बल्दियाती नुमाइंदों के पास फंड्स और इख्तियारात के साथ साथ चेक एंड बैलेंस भी होगा। जो बल्दियाती अदारे हैं उनको बाइख्तियार बनाना है, निज़ाम को हमने ऐसा बनाना है जिसमें इख्तियारात जो हैं वो निचली सतह पे मुंतकिल होंगे। हम यूनियन काउंसिल को बाइख्तियार बनाएंगे, तहसील को बाइख्तियार बनाएंगे और डिस्ट्रिक्ट को बाइख्तियार बनाएंगे। उनको हम इस काबिल बनाएंगे कि वो अपने फ़ैसले भी खुद करें और उनको फाइनेंशियल ऑटोनॉमी भी दी जाएगी। इख्तियारात के साथ साथ एक बहुत इम्पॉर्टेंट बात है चेक एंड बैलेंसेस। इनकी मॉनिटरिंग कौन करेगा? सिर्फ पैसे बांट नहीं देने, पैसों के ऊपर पूछा भी जाएगा कि ये पैसे जिस चीज़ के लिए आपने लिए थे उस चीज़ पे लगे भी हैं या नहीं। ये 100% जमाती बुनियादों पर, इसमें कोई किसी टीयर के ऊपर गैर जमाती नहीं होगा। और जो मेयर का इंतखाब है वो डायरेक्ट होगा। मेयर जो है वो पूरे का पूरा शहर इलेक्ट करेगा डायरेक्टली वोट डाल। ये बहुत अहम मामला है। अगर ये निज़ाम अपनी स्पिरिट के साथ राइज हो जाता है तो मुल्क में आवाम के बहुत सारे मसाइल हैं जो हल हो जाएंगे। इसी पे बात करेंगे। हमारे साथ बदस्तूर मौजूद हैं बैरिस्टर फ़ारूक वसीम साहब, वज़ीर क़ानून इंसाफ। बहुत बहुत शुक्रिया, एक मरतबा फिर आपकी तरफ आ रहा हूँ। ये फरमाएँ कि इस निज़ाम की इम्प्लीमेंटेशन मुमकिन कैसे होगी और इस निज़ाम में कौन सी अहम बातें हैं जो आवाम को ज़रूर पता होनी चाहिए? देखिए मसूद, इसमें 3-4 इश्यूज़ समझने की हैं। कुछ डायनामिक्स KPK और पंजाब की अलग है और सिंध की और बलूचिस्तान की अलग है और कराची की भी अलग है। तो ये जो 3-4 इश्यूज़ हैं वो आपके सामने मैं रखता हूँ। एक तो वो इशू है जो अभी अलीम खान साहब ने भी कहा और आपने भी कहा कि क्या जो मेयर का इलेक्शन है वो इनडायरेक्ट हो या डायरेक्ट हो। डायरेक्ट इलेक्शन का मतलब ये है कि अवाम डायरेक्टली इलेक्ट करे, जैसे यूनाइटेड स्टेट्स में सदर का इंतखाब होता है। तो एक तो ये इशू है और इम्पॉर्टेंट इशू है और इसको डिबेट करना चाहिए और मेरे ख़्याल में डायरेक्ट इलेक्शन में कोई मुज़ायक़ा नहीं है, हो भी सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो दूसरा जो एक प्रॉब्लमेटिक इशू है जिस पे डिबेट भी कैबिनेट में हुई है और बल्कि इसकी टास्क फोर्स है उस पे भी डिबेट हुई है। इसकी कमेटी है जिसको प्राइम मिनिस्टर साहब ख़ुद भी चेयर कर रहे हैं। तो उस पे वो इशू ये है कि जो इसका इलेक्टोरल कॉलेज है वो 5000 का होना चाहिए जो बुनियादी है, ताकि विलेज तक जो इख्तियारात है वो जाए।
یا پھر یہ بڑا الیکٹورل کالج ہونا چاہیے، کوئی 20,000 کا یا 15,000 کا جو بنیادی الیکٹورل کالج ہے، اور اس پہ پروز اینڈ کونس دونوں ہیں، ایڈوانٹیجز ڈس ایڈوانٹیجز دونوں ہیں. اور ایڈوانٹیجز کا یہ ہے کہ نیچے تک اختیارات جائیں گے تاکہ ہر آدمی جو ہے وہ امپاور ہو اس تک. جیسے مجھے اور آپ کو اگر اپنی گلی میں گٹر ابل رہا ہے تو میں اپنا وہیں گلی محلے کے جو قائدین ہیں، جو لوکل گورنمنٹ کے لوگ ہیں، ان کو میں کانٹیکٹ کروں اور ان کے پاس فنڈز بھی موجود ہوں، ان کو کہیں اوپر اسلام آباد سے یا پروونس میں یا ڈسٹرکٹ میں اپروول لینے کی ضرورت نہیں ہو اور وہیں وہ کام اس کا کرا دیں تاکہ وہیں داد رسی ہو جائے. لیکن اس کا ایک ڈاؤن سائڈ یہ ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں اگر آپ آفیسز کریٹ کریں تو اس کی کاسٹ ہے، اس کی پینشنز ہیں، اور اتنا زیادہ معیشت پہ کیا بوجھ ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی. ایک تو یہ ایشو ہے. پھر جو بڑا ایشو ہے وہ یہ ہے کہ جو میونسپل فنکشنز ہیں، میونسپل فنکشنز تو ہر حالت میں لوکل گورنمنٹ کے پاس آنے چاہیے. اب سندھ میں کیا ہو رہا ہے، سندھ میں میونسپل فنکشنز بھی سارے کے سارے پیپلز پارٹی نے اپنے پاس رکھ لی ہے اور دبا کے کرپشن ہو رہی ہے، اور پچھلے 10 سال سے ہو رہی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو یہاں پہ جو میونسپل فنکشنز ہیں اس کا ڈائریکشنز سپریم کورٹ سے ہماری ریکویسٹ ہی ہو سکتی ہے کہ کچھ کیسز بھی پینڈنگ ہیں اس میں کہ میونسپل فنکشنز میں تو کوئی دو اوپینین نہیں ہے، دو بات نہیں ہے. سالڈ ویسٹ مینجمنٹ ہے، بلڈنگ کنٹرول ہے، آپ سمجھیے پانی واٹر بورڈ ہے، انوائرمنٹ کی باڈیز ہیں، اس طرح کی، اور آپ کو میں ان گنت باڈیز اور تقریباً بلدیاتی نظام یہاں پر تو بلدیاتی ادارے تقریباً مفلوج ہیں. ٹھیک ہے، جب پہلے بھی آپ سے میری گفتگو ہوئی تھی تو یہ سوال میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ آپ کے پی میں کر لیں گے، پنجاب میں کر لیں گے، بلوچستان میں بھی شاید آپ اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں، وہاں پر آپ نیگوشیٹ کر لیں، مگر سندھ آپ کے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا. تو اس وقت آپ کی گفتگو نہیں ہوئی تھی، زیادہ وقت نہیں ہوا تھا. کیا اب سندھ گورنمنٹ سے اس پر بات ہوئی ہے؟ کیسے امپلیمنٹ کریں گے؟ آپ نے کچھ آئینی معاملات بھی بتائے تھے کہ یہ ہمارے پاس راستے ہیں، ہم یہ کر سکتے ہیں. تو اس وقت کیا پوزیشن ہے؟ دیکھیے، میرا نہیں خیال کہ گورنمنٹ آف سندھ سے کوئی اس قسم کی کوئی فارمل بات ہوئی ہے فیڈرل گورنمنٹ کی، لیکن فیڈرل گورنمنٹ کے پاس آرٹیکل 149(4) ہے ریڈ ود آرٹیکل 140A، جس سے وہ انفورس اس کو کرا سکتا ہے. لیکن پھر ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے عدالت نے اس کو انفورس کرا کے دینا ہے، کیونکہ 149(4) کا ریڈ ود 140A جو بھی آرڈر پاس ہوگا اس کو پھر گورنمنٹ آف سندھ چیلنج کرے گی. اور یہ تمام چیز ایسی ہے کہ جو کہ دس وے یا دیٹ وے عدالت نے اس کو طے کرنا ہے. جو پینڈنگ پٹیشنز ہیں اس کو بھی ڈیسائیڈ کرنا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ بہت سے نان میونسپل فنکشنز ہیں وہ بھی ڈیوالو ہو سکتے ہیں. جو سپریم کورٹ کے 2 ججمنٹس ہیں، عمرانہ ٹیوانہ کا ہے، جسٹس ثاقب نثار کا، اور چودھری صاحب کا ایک 2013 کا ججمنٹ ہے، میں نام اس کا بھول رہا ہوں. تو اس میں اگر دونوں کو مل کے پڑھا جائے تو اس میں یہ بات اخذ ہوتی ہے کہ جو میونسپل فنکشنز ہیں وہ تو ڈیوالو ہونے ہیں، وہ تو جانے ہی لوکل گورنمنٹ کو ہیں. لیکن جو نان میونسپل فنکشنز ہیں تو نان میونسپل فنکشنز میں بھی پھر ایک یہ پولیٹیکل ڈائلاگ ہونا ہے، گیو اینڈ ٹیک ہونا ہے. تو یہاں تو سندھ کا ایشو یہ ہے کہ میونسپل فنکشنز بھی پیپلز پارٹی جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ کو نہیں دے رہی، اور وہ پیسے کہاں جا رہے ہیں، کدھر یوز کر رہے ہیں، کسی کا آڈٹ سر راستہ کیا اختیار کر رہے ہیں؟ بات کر رہے ہیں یا قانونی آئینی راستہ اختیار کر رہے ہیں، اور یہ کب تک ہو جائے گا؟ میرا اپنا خیال یہ ہے کہ یہ اب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جو ہے اس کی ول فیڈرل گورنمنٹ میں دیکھتی ہیں کہ ایک طرف تو وہ چاہتی ہے، لیکن دوسری طرف وہ یہ کوئی امپریشن نہیں دینا چاہتی کہ ہم کسی پروونشل اٹانومی کو 149(4) کے آرڈر سے کوئی غصب کرنے جا رہے ہیں، یوزرپ کرنے جا رہے ہیں. تو میرے خیال میں ان دی اینڈ یہ عدالت سے ہی بات طے ہوگی، عدالت سے ہی کوئی گائیڈ لائن ملے گی، گائیڈنس ملے گی. اور اس کے لیے میرا اپنا خیال یہ ہے کہ بہت جلدی پی ٹی آئی کی جو گورنمنٹ ہے وہ کوشش یہ کرے گی کہ کسی طرح یہ معاملہ عدالت میں دس وے دیٹ وے آئیدر وے ایکٹیویٹ ہو اور ڈیسائیڈ ہو. ٹھیک ہے، مگر آپ ایک طرف فرما رہے ہیں کہ عدالت میں معاملہ جائے گا تو سندھ حکومت اسے چیلنج بھی کر دے گی. ہم تو یہ جاننا چاہتے ہیں کہ کب تک یہ نظام نافذ ہو جائے گا اور عوام کو ریلیف ملنا شروع ہو جائے گا؟
دیکھیں ابھی تو 20-22 دن ہوئے ہیں نا, تو آپ وہ سالوں کا جو حساب ہے 20-22 دن میں نہیں لیں, لیکن اس میں بہت کام ہوا ہے اور اتنی اس میں اچھا ایک چیز اور اب آپ کو بتاؤں, KPK کی جو لوکل گورنمنٹ ہے اس میں یہ قانون موجود ہے کہ جو 30% پروونشل کنسولیڈیٹڈ فنڈ کا جو ڈیولپمنٹ فنڈ ہے وہ آٹومیٹکلی جاتا ہے لوکل گورنمنٹ کو. بالکل, اور ہم چاہتے ہیں کہ سندھ میں بھی ایسا ہو, پورے ملک میں ایسا ہو. عمران خان صاحب نے 2 دن پہلے میٹنگ کی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ 48 گھنٹے میں سب اپنی سفارشات جمع کرائیں, تو ہم سے زیادہ تو جلدی میں عمران خان صاحب نظر آ رہے ہیں. تو اسی لیے ہم جاننا چاہ رہے ہیں کہ جی ہاں, نہیں آپ کس طرح سے اور اتنی جلدی کیسے ہو پائے گا. مسعود آپ یہ سوال نہ مجھ سے, کیونکہ یہ کل کی ڈیڈ لائن ہے, سیٹرڈے کو یہ مجھے ان لوگ نے بتانا ہے کہ کس ڈائریکشن میں چیز کو لے کے جانا ہے. میرے خیال میں نیکسٹ ویک آپ مجھ سے یہ سوال کریں گے انشاءاللہ, تو اس کا کوئی نہ کوئی آپ کو ایک سحر حاصل اور تسلی بخش میں جواب دے سکوں گا ٹائم لائن کے ساتھ انشاءاللہ. پھر آپ سے رابطہ کریں گے اور اس معاملے پر اپڈیٹ جاری رکھیں گے. بہت بہت شکریہ بیرسٹر فاروق نسیم صاحب. گفتگو آپ نے سنی, پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.